مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایمان کی 70 سے کچھ زیادہ شاخیں ہیں، جن میں سب سے افضل لا الہ الا اللہ یعنی وحدانیت الہی کا اقرار کرنا ہے، اور ان میں سب سے نچلا درجہ کسی تکلیف دہ چیز کا راستے سے دور کر دینا ہے، اور حیا بھی ایمان کی ایک اہم شاخ ہے. مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر